अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज जुमातुल मुबारक है। आइए अल्लाह पाक की बारगाह में अपने मकसद के लिए दुआ करते हैं। हिरकत अंगेज़ दुआ में शरीक हो जाइए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, इस वीडियो को आगे शेयर भी करना और बेल आइकन के बटन को भी दबाना ताकि मेरी वीडियो का, वजीफ़ों का, दुआ का आपको ये नोटिफिकेशन मिलता रहे और आपको अच्छे अच्छे वजीफ़े मिलते रहे। मेरा चैनल जो है अमलियात, वजीफ़े वगैरह तो इन चीज़ का है। अल्हम्दुलिल्लाह मुजर्रब वजीफ़े हैं मेरे चैनल पर। आज जुमातुल मुबारक है तो जुमे को दुआ करते हैं सबके लिए, जिन्होंने दुआ के लिए कहा है, जिन्होंने नाम लेकर कहा है कि हमारे लिए दुआ करना, उन सब के लिए दुआ करते हैं। दुआ में ज़रूर शरीक हुआ करें। जब भी दुआ हुआ करे, ये वीडियो तो रिकॉर्डेड है, दुआ ना जाने किसकी आमीन काम कर जाए और हमारा बेड़ा पार हो जाए। अल्लाह हमें अब रब ताला हमें अपने मकसद में हमारे कामयाब फरमा दे। आइए दुआ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व स्वहाबिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व किना अज़ाबन नार। या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना। ए मालिक व मौला, हमारी, हमारे वालिदैन की, तमाम मोमिनात मोमिनीन की, हम सब के मरहूमीन की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमा। हम सब के सगीरा कबीरा गुनाहों को, ख़ताओं को माफ़ फरमा। या अल्लाह गलतियों कोताहियों को माफ़ फरमा। या रब्बी करीम तमाम बीमारों को सेहत अता फरमा। या रब्बल आलमीन मेरे साथ जो भी दुआ में शरीक भाई बहनें सबका बेड़ा पार फरमा। या अल्लाह हम सब की रूहानी, जिस्मानी, कल्बी बीमारियाँ, परेशानियाँ, दुख, दर्द, रंजो अलम सब दूर फरमा। या अल्लाह मोहलक अमराज से शिफा अता फरमा, बिलखुसूस गुनाहों के मर्ज से शिफा अता फरमा। या रब्बल आलमीन बीमारों को सेहत दे दे, जो दामी मर्ज में मुब्तला मुकम्मल शिफा अता फरमा। जो बिछड़े उनको मिला दे, जो रूठे हुए उनको मना दे, जो बेअक़ीद उनको रिहाई अता फरमा। जो अगवा हो चुके अपने रहमत से उनको घर वापस पहुँचा। बेसहारों को सहारा अता फरमा, बेघरों को अपने ज़ाती नए घर अता फरमा। या अल्लाह जो गरीब हैं, नादार हैं, सफ़ेद पोश हैं, या अल्लाह जो मोहताज है उनकी सब की मोहताजी दूर कर दे। या अल्लाह गरीबों की गरीबी दूर कर दे। या अल्लाह अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तोफ़ैल रुए ज़मीन पर जितने तेरे बंदे बंदियाँ बसते हैं सब पर अपना रहम व करम फरमा। या अल्लाह रुए ज़मीन पर जितने तेरे बंदे बंदियाँ बसते हैं सब की खाली झोलियों को अपनी रहमत से भर दे। सब की मुश्किल हल फरमा, सब की परेशानियाँ दूर कर दे। या अल्लाह सबके बीमारों को सेहत अता फरमा। जो अस्पतालों में, घरों में मरीज़ हैं, या अल्लाह सबको सेहत अता फरमा। या अल्लाह जो लावारिस हैं उनको पूछने वाला कोई नहीं है, या रब्बे करीम उनकी गैब से मदद फरमा, मोहताजों की मोहताजी दूर कर दे। या अल्लाह जो कर्ज के बार थल्ले दबे हुए कर्ज से खुलासी अता फरमा। या अल्लाह बेरोज़गारों को रिज़्क़ हलाल का आसान ज़रिया अता फरमा। या अल्लाह जो डिग्रियाँ लिए नौकरी के तलाश में मारे मारे फिर रहे हैं, रिज़्क़ हलाल की तलाश में, या अल्लाह उन्हें रिज़्क़ हलाल का ज़रिया अता फरमा। या अल्लाह तैयब रिज़्क़ अता फरमा। या रब्बल आलमीन उनकी मुश्किलें हल कर दे, उनकी परेशानियाँ दूर कर दे। या अल्लाह अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी उम्मत की खैर फरमा। या रब्बी करीम या अल्लाह करम कर दे, हमें हर बुराई से, हर गुनाह से बचने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह रियाकारी, तकब्बर, हसद, बोस, कीना, झूठ, ग़ीबत, चुगली, बदगुमानी, हर तरह के गुनाहों से, बुराइयों से बचते रहने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह जो भाई बहनें मुझे दुआ के लिए कहते हैं उनकी मुश्किलें हल कर दे, उनकी परेशानियां दूर फरमा। या अल्लाह उनकी दिली जायज़ मुरादों को पूरी फरमा दे। एक बहन ने कहा दुआ के लिए, या अल्लाह उनकी मुश्किल हल फरमा। अहमद भाई ने कहा, वहीद भाई ने कहा, या अल्लाह सबकी मसाइल को हल फरमा दे, सबकी परेशानियां दूर फरमा दे। एक असलम भाई ने कहा, मकसूद भाई ने भी कहा। या अल्लाह जिसने कहा, सबके नाम नहीं ले सकता, सबके नाम याद नहीं रहते। या अल्लाह हमारे लज्जत भाई ने कहा, हमारे वलीज भाई ने कहा दुआ के लिए। या अल्लाह शाही सिस्टर ने कहा दुआ के लिए। सबकी मुश्किल हल फरमा, सबकी परेशानियां दूर फरमा। हमारी होम सिस्टर ने भी कहा दुआ के लिए। या अल्लाह
ان کی بھی مرادوں کو پوری فرما یا رب العالمین۔ یا اللہ جن کے شوہر اپنی بیویوں کو مارتے ہیں، یا اللہ ان کو ذلیل کرتے ہیں، یا اللہ ان کو گالیاں دیتے ہیں، یا اللہ انہیں ہدایت عطا فرما یا رب العالمین، ان کی مشکلیں حل فرما دے یا اللہ ان کو آپس میں محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ان کے شوہروں کو دل میں نرمی عطا فرما یا رب العالمین۔ جن بہنوں نے دعا کے لیے کہا، جن بھائیوں نے دعا کے لیے کہا، بچیوں نے دعا کے لیے کہا، سب کی مشکل حل فرما دے یا اللہ، کرم کر دے یا رب العالمین۔ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تو فعل ہماری خالی جھولیوں کو اپنی رحمت سے بھر دے یا اللہ۔ ہم تجھ سے دعا کر رہے ہیں، کہاں جائیں تیرا در چھوڑ کے یا اللہ، تو ہی ہماری التجائیں قبول کرنے والا ہے یا اللہ، تو ہی محتاجیاں دور کرنے والا ہے یا اللہ، تو ہی رزق عطا فرمانے والا ہے یا اللہ، کرم کر دے، ہماری خطاؤں کو معاف کر دے یا اللہ، تیرا حقیقی خوف عطا فرما، تیرے خوف سے رونے والی آنکھیں عطا فرما یا رب العالمین۔ پریشان حال ہے، ان کی پریشانیاں دور کر دے، جن کے والدین حیات، ان کی صحت میں، عمر میں برکت عطا فرما یا اللہ، جن کے والدین اس دنیا سے رخصت ہو گئے، بے حساب بخشش فرما یا اللہ، جن کی اولاد اپنے ماں باپ کو مارتی ہے یا اللہ، ان کو گالیاں دیتی ہے، ان کو دھکے دیتی ہے، اللہ نے ہدایت عطا فرما یا اللہ۔ بوڑھے ماں باپ کہاں جائیں یا اللہ، تیری بارگاہ میں دعا ہے، انہیں ہدایت عطا فرما، انہیں اپنے ماں باپ کا فرما بردار بنا، جو اپنے ماں باپ کو گھر سے باہر نکال دیتے ہیں، دھکے دے دیتے ہیں یا اللہ۔ یا رب کریم، یا اللہ، اپنے محبوب کے صدقے یا اللہ انہیں ہدایت عطا فرما، کرم کر دے یا اللہ۔ ہمیں صحیح طرح سے دعائیں مانگنا بھی نہیں آتا یا اللہ، کرم کر دے یا اللہ، اپنی رحمت سے رحم فرما یا اللہ، رحمت کی بھیک ہماری جھولیوں میں ڈال دے، ہمیں ہر برائی سے بچا، ریاکاری سے بچا یا رب العالمین۔ کہاں جائے، کدھر جائے میرے مالک، کرم کر دے، عذاب قبر سے محفوظ فرمانا یا اللہ۔ یا رب کریم، قبر یا اللہ مرنے کے بعد پہلی منزل ہے یا رب العالمین۔ قبر دباتی ہے، کسی کو ماں کی ممتا کی طرح دباتی ہے، کسی کو اسے زور سے دباتی ہے کہ پسلیاں ٹوٹ پھوٹ کر ایک دوسرے میں پیوست ہو جاتی ہے یا اللہ، ہمیں عذاب قبر سے محفوظ فرمانا یا اللہ، ہم سے حساب نہ لینا میرے مالک، بغیر حساب ہمیں بخش دینا، ہم سے عدل نہ فرمانا، فضل کا معاملہ فرمانا یا اللہ، بے حساب ہمیں جنت میں داخلہ کر دینا۔ اگر تو نے عدل فرما لیا یا اللہ، ہم کس طرح اپنے یا اللہ گناہوں کا حساب دے سکیں گے، اپنی زندگی کا حساب کس طرح دے سکیں گے یا اللہ۔ بشر کے میدان میں یا اللہ رسوائی سے بچانا یا اللہ۔ تانبے کی زمین ہوگی، سورج سوابین پر رہ کر آگ برسا رہا ہوگا، ننگے پاؤں وہاں دیکھتی زمین پر کھڑا کیا جائے گا، سوالات ہو گئے یا اللہ، کہیں بھاگنے کی صورت نہیں ہوگی، پسینوں پر پسینے آ رہے ہوں گے یا اللہ، کوئی یا اللہ گھٹنوں تک پسینوں میں ڈوبا ہوا ہوگا، کسی کے یا اللہ سینے تک پسینہ ہوگا، کوئی پسینوں میں ڈبکیاں کھا رہا ہوگا، وہاں کوئی کسی کا نہیں ہوگا، نہ باپ کسی کا ہوگا، نہ ماں کسی کی ہوگی، ہر کسی کو اپنی پڑی ہوئی ہوگی یا اللہ۔ کرم کر دے یا اللہ، ہمیں رسوائی سے بچانا یا اللہ۔ پولیس رات سے ہمیں بجلی کسی تیزی سے گزار دینا، وہ پولیس رات یا رب کریم جو جہنم پہ بنا ہوگا، بال سے باریک یا اللہ، تلوار کی دھار سے تیز ہوگا۔ اے میرے مالک، اس طرح اس پہ سے گناہگار ہم کس طرح گزر سکیں گے؟ بس تیری رحمت چاہیے یا اللہ، کرم کر دے ہم یا اللہ، اپنی رحمت سے وہاں سے گزار دینا۔ رب سلم یا اللہ، کرم کر دے یا اللہ، ہم سے حساب نہ لینا، بے حساب ہمیں بخش دے، تیرا حقیقی خوف عطا فرما، پوری زندگی باجماعت تکبیر اللہ کے ساتھ نماز پڑھتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ جو بہنیں نماز نہیں پڑھتے، بچے بچیاں جو نماز نہیں پڑھتے، انہیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین۔ ہمیں رزق حلال عطا فرما، حرام روزی سے شبہ
منصوبے کے مال سے بھی بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ظلم کرنے سے بچا، جو ظالم ظلم کرتے ہیں یا اللہ انہیں ظالموں کو ہدایت عطا فرما، اگر ہدایت نصیب میں نہیں ہے ان کو نیست و نابود کر دے۔ یا اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی غیب سے مدد فرما، ان کو فتح نصرت عطا فرما۔ بچے شہید ہو رہے ہیں، بوڑھے یا اللہ بچیاں یا اللہ خواتین وہاں شہید ہو رہے ہیں، یا اللہ تمام مسلمانوں کو، تمام انسانوں کو ان کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ جو انسانیت کا درس دیتے ہیں، کہاں گئی انسانیت میں ہمارے، کرم کر دے یا اللہ، ان بچوں پہ رحم فرما، کرم کر دے یا اللہ۔ وہ بچے بڑے پریشان ہیں، وہاں خواتین بڑی پریشان ہے یا اللہ، وہاں بزرگ بڑے پریشان ہیں، ان کو فتح دے دے یا اللہ۔ وہ بیت المقدس یا اللہ وہاں فتح ہو جائے، مسلمان چین سے رہے یا اللہ، اپنے محبوب کے صدقے کرم کر دے۔ پوری زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں، سب پر اپنا رحم و کرم فرما یا اللہ۔ ہم دعا کر سکتے ہیں یا اللہ، ہماری دعاؤں کو قبول کر لے یا اللہ۔ جو کچھ مانگا عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ جو بچے برائیوں میں پڑے انہیں ہدایت عطا فرما یا اللہ، ان برائیوں سے چھوڑ کے انہیں اچھا بنا دے یا رب العالمین، کرم کر دے یا اللہ۔ جو بچے شادی کے انتظار میں ہیں انہیں اچھے نیک رشتے عطا فرما، ان کی مشکلیں حل فرما، ان کی دلی جائز تمنا کو پوری فرما، ان بچوں کو اپنے والدین کے یا اللہ کہنا ماننے کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین، انہیں اچھا کر دے یا اللہ۔ جو بیمار ان کو صحت عطا فرما یا رب کریم، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر و بن مانگے بے حساب عطا فرما یا اللہ۔ اپنا محتاج رکھنا، کسی کا محتاج نہیں کرنا یا اللہ، اپنا محتاج رکھنا، ہم تیرے بندے ہیں یا اللہ، تیرے محتاج ہیں یا اللہ، کرم کر، بس کرم کر دے یا اللہ۔ ہماری مشکلیں حل کر دے، اس پریشانیوں سے ہماری جان چھڑا دے یا اللہ۔ یہ دنیا جو ہے قید خانہ ہے یا اللہ، صبر کرنے کی توفیق عطا فرما، حسن اخلاق، صبر، قناعت یا اللہ، عاجزی کی دولت سے مالا مال فرما، ہمارے رزق حلال میں برکت عطا فرما۔ ہماری تمام دعاؤں کو اپنے سونے حبیب لبیب، ہم گناہگاروں کی طبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل قبول و منظور فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے، دعا کے واسطے کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی۔ یا اللہ ہمیں ہر مقصد میں، جائز مقصد میں کامیابی عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔